अस्सलाम वालेकुम। पोस्ट मार्केट एनालिसिस की लेटेस्ट वीडियो में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। आज 28 अगस्त 2024। एक नज़र डालते हैं आज की मार्केट परफॉर्मेंस और कल की एक्सपेक्टेड मार्केट की मूवमेंट पे। अगर आज हम मार्केट समरी को देखते हैं तो बज़ाहिर हमें आसानी से नज़र आ रहा है कि मार्केट की जो परफॉर्मेंस आउटलुक है, उसमें मार्केट ने एक नॉर्मल मूव दिखाई, जिसमें मार्केट ने सेटल होने की भी उस तरह से कोशिश नहीं की और प्रॉफिट सेलिंग का आज हम सारा दिन ट्रेंड को परसिस्ट होते देखा। मार्केट की जो मूवमेंट आज हमने देखी उसमें से हमें ये थोड़ा सा उसकी फीलिंग आई कि जैसे मार्केट स्ट्रेस्ड आउट हो गई है या जो मेजर स्क्रिप्ट्स हैं वो स्ट्रेस्ड आउट हो गए हैं, जिसमें हमने देखा कि मार्केट में कोई ख़ास पैटर्न से मूव नहीं डेवलप हुई और कोई स्पेसिफिक ट्रेंड में हमने मेन जो हैवी वेट स्टॉक्स हैं उनमें भी आज मार्केट में कोई खातिर ख्वाह एक्टिविटी नहीं देखी। मार्केट में आज भी प्रॉफिट जो सेलिंग था उसका ट्रेंड सारा दिन हमने देखा। जैसे ही मार्केट थोड़ी सी अपवर्ड ट्रेंड में जाती थी, थोड़े से पॉइंट्स गेन करती थी, हम मार्केट में एक प्रॉफिट सेलिंग का प्रेशर डेवलप होते देखते थे, जिसके बाद हम मार्केट को पॉइंट्स लूज करते हुए आसानी से देख सकते हैं। इसके अलावा मार्केट में अर्ली मॉर्निंग जो डिक्लाइन आया, उसकी वजह से हम देख सकते हैं कि मार्केट तकरीबन तमाम दिन सेटल नहीं हो सकी। ये हमने कल भी बताया था कि जो इनिशियल सेशन है, जो ओपनिंग मॉर्निंग का सेशन है, वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस गेन कर चुका है, जहाँ से मार्केट की सारा दिन का जो पैटर्न है और डायरेक्शन है वो डिसाइड होती है। तो आज हमने देखा कि मार्केट में ऑल्दो कि एक पॉजिटिव ओपनिंग आई, लेकिन उसके बाद हमने एक प्रेशर सेलिंग और प्रॉफिट सेलिंग का रुझान देखा मार्केट में, जिसके बाद मार्केट ने पॉइंट्स लूज करना ही सारे दिन अपने ट्रेंड में शामिल रखा। ऑल्दो के जब हम देखते हैं मार्केट में ओपनिंग में तो वॉल्यूम्स अच्छे जनरेट हुए, बट अनफॉर्चुनेटली वो सेलिंग एंड की तरफ से थे, लिहाजा मार्केट में वो कंट्रीब्यूशन गेन के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं कर सके। इसी तरह मिड डे में हमने देखा कि मार्केट ने थोड़ी सी चाल चली सेटल डाउन होने की, कंसोलिडेट करने की, लेकिन हमने देखा कि जो प्रॉफिट सेलिंग है उसका प्रेशर मार्केट की सेटलमेंट से काफ़ी ज़्यादा था, लिहाजा मार्केट को हमने अनसेटल फेज और अनसेटल मोड में ही आज देखा। और दरमियान मिड डे में हमने जो वॉल्यूम्स थे उसमें भी उतार चढ़ाव मार्केट में जो प्रॉफिट सेलिंग की डिमांड थी उसके हिसाब से ही आज देखा। क्लोजिंग सेशन में हमने एक दफ़ा फिर प्रॉफिट सेलिंग का ज़्यादा ट्रेंड देखा, जिसमें मार्केट ने मैक्सिमम पॉइंट्स आज फिर लूज किए, और जो वॉल्यूम्स जनरेट हुए वो भी सेलिंग एंड पे ज़्यादा देखे गए। अगर आज मार्केट समरी की हम बात करेंगे तो हम देख सकते हैं कि मार्केट की ओपनिंग पॉजिटिव थी 168 पॉइंट्स प्लस के साथ। मार्केट ने आज 78,253 से ओपनिंग दी और फाइनली माइनस 91 पॉइंट्स लूज करने वाली साइड पे मार्केट ने आज क्लोजिंग दी 77,992 पे। और आज हमने देखा कि बिल आखिर जो 78,000 का एक साइकोलॉजिकल बैरियर था, मार्केट ने उसको डाउनवर्ड ट्रेंड में आज तोड़ा और मार्केट की क्लोजिंग आज 78,000 की जो फिगर था उससे नीचे सेटल हुई। मार्केट की अगर हम ट्रेंड की बात करते हैं तो आज हम मार्केट को डाउनवर्ड ट्रेंड में ही बयान कर सकते हैं कि आज हमने सारा दिन मार्केट का डाउनवर्ड ट्रेंड ही देखा और उसकी डायरेक्शन भी डाउनवर्ड की थी। अगर हम कंपेयर करते हैं इसको कल की परफॉर्मेंस के साथ तो हम क्लियरली देख सकते हैं कि मार्केट ने जहां कल 86 पॉइंट्स लूज किए, बट 78,000 का जो साइकोलॉजिकल बैरियर था उसको रिस्पेक्ट कल किया मार्केट ने और उससे ऊपर की क्लोजिंग दी। और आज हम उसी ट्रेंड को फॉलो होते हुए देख सक रहे हैं, जहां पे मार्केट ने 91 पॉइंट्स लूज किए, लेकिन वो जो 78,000 का साइकोलॉजिकल बैरियर था आज उसको मार्केट ने ब्रीच किया और उसको डाउनवर्ड ट्रेंड में आज तोड़ा। मार्केट इंडिकेटर्स की अगर हम बात करेंगे
تو آج مارکیٹ میں 630 ملینز کے والیوم جنریٹ ہوئے جو کل کے مقابلے میں نسبتاً بہتر تھے جب کل 557 ملین کے والیوم جنریٹ ہوئے. آج نمبر آف ٹریڈز میں بھی ہم نے اضافہ دیکھا جہاں پہ آج 265,000 ٹریڈز جنریٹ ہوئی. ویلیو میں بھی ہم نے 1 ارب روپے کے لگ بھگ کا اضافہ دیکھا جہاں پہ آج 16 ارب کا کاروبار کیا گیا. لیکن ایک دفعہ پھر جو اگر ہم ٹاپ 5 ایکٹیو سٹاکس کی بات کرتے ہیں تو آج مارکیٹ کے ٹاپ ایکٹیو جو 5 پرفارمنس تھے ان کا کلیکٹیو جو والیوم تھا وہ 250 ملین تھا. اور کل کی نسبت اگر ہم دیکھیں جہاں پہ کل 222 ملین تھا تو آج ٹاپ ایکٹیو 5 جو سٹاکس ہیں ان کا والیوم بھی انکریز آپ کو نظر آ رہا ہے. کل ہم نے جب کلوزنگ سیشن میں زیادہ پوائنٹس لوز ہوتے ہوئے دیکھے تھے آج ہم نے مارننگ سیشن میں پوائنٹس کا جو ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ تھا اس کو زیادہ ہم نے دیکھا اور مارکیٹ نے اپنے ابتدائی جو سیشن تھا اس میں میکسیمم پوائنٹس لوز کر کے ایک ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ کی ڈائریکشن کو سیٹ کیا. کلوزنگ پیٹرن میں آج بھی ہم نے پروفٹ سیلنگ کا زیادہ رجحان دیکھا اور کل بھی ہم نے پروفٹ سیلنگ کا ہی ٹرینڈ دیکھا تھا ٹورڈز دی کلوزنگ آف دا مارکیٹ. اگر ہم ٹاپ 10 پرفارمرز کی بات کرتے ہیں لیڈیز اینڈ جینٹلمین تو آپ کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں کہ مارکیٹ میں اس وقت سیکنڈ ٹیئر کم تھرڈ ٹیئر میکسیمم نمبر آف اسکرپٹس کی پارٹیسپیشن آپ کو نظر آئے گی جس میں چھوٹی ویلیو کے آپ کو سٹاکس زیادہ نظر آئیں گے. یہ مارکیٹ میں ایک انسرٹینٹی کے پہلو کو زیادہ اجاگر کرتی ہے یہ بات کہ اس وقت جو ٹریڈرز ہیں انویسٹرز ہیں وہ لیس ویلیوبل جو سٹاکس ہیں ان کو پریفر کر رہے ہیں ایز کمپیئر ٹو جو ہیوی سٹاکس ہیں کیونکہ مارکیٹ میں ایک انسرٹینٹی کا رجحان اس وقت زیادہ پریویل کر رہا ہے لہٰذا جو پریفرنس ہے وہ بھی چھوٹے اسکرپٹس کو اور چھوٹے ویلیو کے شیئرز کو دی جاتی ہے. اور اگر آج ہم 10 جو پارٹیسپینٹس ہیں ان کی بات کریں گے تو آؤٹ آف 630 ملین جو والیوم آج جنریٹ ہوا اس میں آلموسٹ 350 ملین یہ ٹاپ 10 پرفارمنس تھرڈ ایئر کے لو ویلیو کے سٹاکس کی تھی. تو یہ کلیئر انڈیکیٹر ہے کہ مارکیٹ اس وقت تھوڑا سا جھجک رہی ہے ٹورڈز اوپن ٹریڈنگ کے سیشنز میں جانے سے اور ایک بہت پریکاشنری یا ایک بہت ایکسٹرا پریشر میں جو مارکیٹ جس طرح سے بیہیو کرتی ہے ہم اس وقت مارکیٹ کو اس بیہیویئر میں چلتا ہوا دیکھ رہے ہیں. اگر ہم اسکرپٹ پرفارمنس کی بات کرتے ہیں تو آج ٹوٹل 450 کمپنیز کی شیئرز میں ٹریڈنگ کی گئی جہاں پہ ہم نے 138 کو ایڈوانس کرتے ہوئے دیکھا 260 کمپنیز کے جو پرائسز تھیں اس میں ہم نے ڈکلائن دیکھا اور 52 کمپنیز کی پرائسز ریمینڈ ان چینج ٹوڈے. اگر ہم سرکٹ بریکرز کی بات کریں گے تو آج 10 کمپنیز کو ہم نے اپر کیپ کے ساتھ کلوزنگ کرتے ہوئے دیکھی اور 7 کمپنیوں کو لوور کیپ کے زون میں آج ہم نے کلوزنگ کرتے ہوئے دیکھا. اپر کیپ کی اگر ہم بات کریں گے تو 2 کمپنیاں ہیں ان کو بیکاز آف دی والیومز جو انہوں نے جنریٹ کیے ان دی اپر کیپ زون تو اس میں ہم ان کو کہہ سکتے ہیں کہ دے آر دا مین پارٹیسپینٹس جس میں سیکیور لاجسٹک اور جانانا دا مالوچو جو ٹیکسٹائل میل ہے وہ پرومیننٹ تھے جبکہ لوور کیپ میں اگر ہم بات کریں گے تو جو سیکیور انویسٹمنٹ بینک ہے اور سلمان نعمان جو ٹیکسٹائل ہے یہ پرومیننٹ تھے ایز فار ایز دیئر والیومز ان دا لوور کیپ سیکشن از کنسرن. پرائس وائز یا اسکرپٹ کی جو پرائس ہے اس کیپیسٹی میں یہ چاروں شیئرز نہیں فال کرتے بٹ بیکاز آف دی والیومز جو کہ ایز فار ایز دی ادر کمپنیز ان دیز ٹو گروپس تھے اس میں یہ زیادہ پرومیننٹ تھے. اگر ہم ٹریڈنگ ویل کی بات کریں گے لیڈیز اینڈ جینٹلمین تو آپ کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں کہ جہاں پہ کمرشل بینک گرین ہے لیکن آپ کو زیادہ تر بینکس جو مین ہیوی ویٹ بینکس ہیں وہ پوائنٹ لوز کرنے کے اینڈ پہ نظر آئیں گے. کچھ بینک تھے جن کی آج ریزلٹ بھی تھے جیسے فیصل بینک تو ان کی آج پوائنٹس کنٹریبیوشن ٹیبل پہ کچھ پازیٹیو پوائنٹس تھے. فرٹیلائزر سیکٹر نے آج بائی اینڈ لارج اچھا پرفارم کیا ایز کمپیئر ٹو آل دی ادر سیکٹرز.
وہ پرومیننٹ بھی آج نظر آئے اور ان کی جو سٹاکس تھے اس میں زیادہ انٹرسٹ دیکھا گیا ایز فار ایز دا بائرز آر کنسرن. مارکیٹ جو تھی آج ہم نے دیکھا کہ پرفارمنس وائز رینج باؤنڈ تھی اور انڈر پریشر تھی. اسٹل مارکیٹ جو ہے وہ ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ میں اس وقت سلائڈ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے ہمیں, جس میں روزانہ پوائنٹس کی گراوٹ جو ہے وہ اس کا ایک ثبوت ہے. بظاہر ایسے نظر آ رہا ہے کہ جو مین سکرپٹس ہیں, ہیوی ویٹ سٹاکس اور جو آرگنائزیشنز ہیں وہ اس وقت فاصلہ رکھ رہی ہیں اسٹاک ایکسچینج کی پروسیڈنگ سے, اور اس کے کاروبار میں وہ اس طریقے سے پارٹیسپیٹ اس وقت نہیں کرنا چاہ رہے. اس وقت تمام سیکٹرز جو ہیں, اب جیسے ہم نے آپ کو شروع میں بتایا کہ آج ایک فیلنگ آ رہی تھی جیسے سیکٹرز سٹریسڈ آؤٹ ہو گئے ہیں, تھک گئے ہیں, اور اس وقت ریپلیسمنٹ جو سٹاکس ہیں وہ اس طریقے سے اوپر نہیں آ رہے. اور ہم ڈیلی کا ایک پیٹرن دیکھتے ہیں کہ اگر ایک دن کچھ سٹاکس اچھا پرفارم کرتے ہیں, اگلے دن اس میں نیگیٹو آتی ہے نمبرز وائز, اور اس کے دوسرے یا تیسرے دن ہم انہی سٹاکس کو ریپیٹ ہوتے ہوئے پازیٹیو ڈائریکشن میں دیکھتے ہیں. یہ مارکیٹ کی ایک سٹریسڈ آؤٹ کنڈیشن ہوتی ہے جہاں پہ مارکیٹ میں مین سٹرونگ کنٹینڈرز نہیں آ رہے ہوتے جو مارکیٹ کو آگے لے جا سکتے ہیں. تو ہم انہی سٹاکس میں ریپیٹیشن دیکھتے ہیں, اور جس کو ہم عام الفاظ میں کہتے ہیں کہ باریاں لگا رہے ہیں سٹاکس, کہ کچھ سٹاکس کچھ دنوں میں اچھا پرفارم کریں گے اور اس کے بعد وہ ایک دن ریسٹ کریں گے اور دوسرے سیکٹرز ریپلیس کرتے ہیں. تو ہمیں یہی الٹرنیٹیو ارینجمنٹ اس وقت سٹاکس کی پرفارمنس وائز نظر آ رہی ہے. اگر پازیٹیو پوائنٹس کنٹریبیوشن ٹیبل کی بات کریں گے تو ماڑی پیٹرولیم لیڈ with 77.48, followed by Angro, فوجی فرٹیلائزر, نیشنل بینک. تو جیسے ہم نے کہا تھا کہ فرٹیلائزر سیکشن نے آج اچھا پرفارم کیا, تو اس کی آپ کو پریزنس بھی پوائنٹس کنٹریبیوشن ٹیبل پہ اسی حوالے سے نظر آ رہا ہے, جہاں پہ ہم 4 سے 5 جو مین سکرپٹس ہیں فرٹیلائزر سیکٹر کے, وہ آج آپ کو پوائنٹس کنٹریبیوشن ٹیبل میں نظر آ رہے ہیں. اگر ہم نیگیٹو پوائنٹس کنٹریبیوشن ٹیبل کی بات کریں گے لیڈیز اینڈ جینٹلمین, تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بینک الحبیب نے آج میکسیمم پوائنٹس لوز کیے 23.66, فالوڈ بائی ہائی نون پیکیجز, ایم سی بی, ہپکو, ایفٹ. ملر ٹریکٹرز انٹرسٹنگلی آج 5واں دن ہے جہاں پہ وہ ہمیں پوائنٹس لوز ہوتے ہوئے ہی نظر آ رہا ہے. جہاں پہ ان کی پروڈکشن رکی, وہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو انویسٹرز ہے ان کا بھی انٹرسٹ اور رجحان کم ہوتا جا رہا ہے ملر ٹریکٹرز کے سٹاکس میں. اگر آج کی ہم نیوز اپڈیٹس کی بات کریں گے تو جو فوربس ایشیا 100 واچ لسٹ ہے اس میں پاکستان کی 2 جو سٹارٹ اپ کمپنیز ہیں, ایک ڈیل کارٹ اور نیا پے, ان کا نام شامل کیا گیا ہے. اٹ از پراؤڈ مومنٹ فار بوتھ دیز کمپنیز کہ وہ ایک امپورٹنٹ لسٹ آف جو واچ آؤٹ کمپنیز ہے اس میں شامل ہوئے. اس کے علاوہ سی سی پی ہیز اپرووڈ دی ایکوزیشن آف 8.33% شیئر ہولڈنگ ان نیشنل انویسٹمنٹ ٹرسٹ لمیٹڈ. یہ پاکستان کے 2 انڈیویجولز ہیں جو اس کو لینا چاہتے ہیں, جنہوں نے اپلائی کیا تھا اور کمپٹیشن کاؤنسل آف پاکستان نے اپروول دی ہے. اس ڈیل کے بعد جو ہم دیکھتے ہیں این آئی ٹی ایل میں آدم جی فاؤنڈیشن کے تمام جو سٹیکس ہوں گے وہ ختم ہو جائیں گے. گورنمنٹ کی جو رول اوور جو خبریں ہم دیکھ رہے تھے کہ چائنا, سعودی عربیہ اور یو ای سے کمٹمنٹس کنفرم ہو گئی ہیں, تو آج ایکسپیکٹس ٹریبیون کی خبر کے حوالے سے کہ وہ جو رول اوور کی گارنٹیز تھیں وہ ابھی تک نہیں موصول ہوئی, جس کی وجہ سے آئی ایم ایف کا جو پروگرام ہے اس میں تھوڑا سا ڈیلے آ سکتا ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے جو آؤٹ آف 9 بلین جو ڈالرز کمٹمنٹ تھی ان 3 ملکوں کی طرف سے, اس میں سے ابھی تک صرف 426 ملینز کی کنفرمیشن آئی ہے. موڈیز نے پاکستان کی ریٹنگ سی اے اے 2 کو اس کو اپ گریڈ کر کے سی اے 2 میں لے آئے ہیں فرام سی اے 3. یہ مارچ میں اس کو ڈاؤن گریڈ کیا گیا تھا اور اب اس کو دوبارہ سے ایک سٹیپ اپ گریڈ کیا گیا ہے. اٹ از
पॉजिटिव इंडिकेटर जो कि पाकिस्तान की मैक्रो इकोनॉमिक जो पॉलिसीज़ हैं उसमें इम्प्रूवमेंट का सबूत प्रोवाइड भी करता है। और एज़ पर मूडीज़ जो आईएमएफ का प्रोग्राम है वो ऑल्दो उसमें थोड़ा सा डिले आ सकता है, बट एज़ पर मूडीज़ कि वो अप्रूव हो जाएगा जो एक्सटेंडेड फाइनेंस प्रोग्राम है हमारा विद इन नेक्स्ट फ्यू वीक्स। इसके अलावा फैसल बैंक ने आज अपना फाइनेंशियल जो डिटेल्स थी वो डिक्लेयर की, जिसमें 60% का प्रॉफिट इंक्रीज उन्होंने शो किया ऑफ ₹7 बिलियन अप्रैल और जून की छमाही में। और इसके साथ साथ ₹2 डिविडेंड पर शेयर का भी उन्होंने अनाउंसमेंट की। इसके अलावा एक मर्जर के हवाले से खबर भी आज हमने देखी कि जिसमें रिलायंस कॉटन एंड स्पिनिंग मिल्स ने फैसला किया है टू मर्ज विद आमिर कॉटन। ये भी टेक्सटाइल और उसकी दोनों टेक्सटाइल सेक्टर से रिलेटेड कंपनीज हैं। और पिछले दिनों से हम जो स्पिनिंग वाली है या जिनिंग वाली जो फैक्ट्रीज हैं उनके डिसीजन वाइज हम काफ़ी इंटरेस्टिंग डिसीजंस देख रहे हैं, जिसमें हम ये कह सकते हैं कि ये सेक्टर्स आउट ऑफ द ऑर्डिनरी मूव करके और अपना जो इनका प्रिंसिपल बिजनेस है उससे हट के हमने देखा है कि जो वीविंग कंपनीज हैं या जो स्पिनिंग मिल्स हैं वो डिफरेंट बिजनेसेस में इमर्ज होती हुई हमें स्टॉक एक्सचेंज में इस वक्त नज़र आ रही हैं। इसके अलावा एक नोटिस जो आज स्टॉक एक्सचेंज की तरफ से इशू किया गया, जिसमें 3 कंपनीज चनाब लिमिटेड, फर्स्ट कैपिटल इक्विटीज लिमिटेड और खालिद सिराज टेक्सटाइल मिल के हवाले से उन्होंने कंपल्सरी बाय बैक की डायरेक्शन इशू की है आज, जिसमें इन 3 कंपनियों पे चनाब जो लिमिटेड है उसको ड्यूज की नॉन पेमेंट की वजह से इसमें शामिल किया गया, जबकि जो बाकी 2 कंपनीज हैं फर्स्ट कैपिटल इक्विटीज और खालिद सिराज टेक्सटाइल, इन पे पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने कहा है कि दे फेल टू पे द आउटस्टैंडिंग ड्यूज विद इन द स्टिपुलेटेड टाइम। और इसके अलावा जो एक इंटरेस्टेड चीज़ थी कि इट हैज़ सस्पेंडेड कमर्शियल प्रोडक्शन इन इट्स प्रिंसिपल लाइन ऑफ बिजनेस। तो जैसे अभी हम आपको वो स्पिनिंग और वीविंग के हवाले से और स्पिनिंग मिल्स के हवाले से बात कर रहे थे, तो इसमें भी हम देख सकते हैं कि जो खालिद सिराज टेक्सटाइल मिल है ये भी उसी कैटेगरी में फॉल करती है। और हमने देखा कि इस वक्त जो उनका प्राइम जो बिजनेस था या जो प्रिंसिपल बिजनेस था उससे हटकर वो दूसरी एक्टिविटीज़ में हमें जाती हुई ये कंपनी नज़र आ रही हैं। जहाँ तक इन 3 कंपनीज की बात है, इनको 25 नवंबर 2024 की लास्ट डेट दी गई है कि या तो ये जो रेट एज पर जो स्टॉक एक्सचेंज जो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज फिक्स करेगा उसके रेट के स्टिपुलेटेड रेट से ही ये अपने बायबैक करें तमाम शेयर्स, या अपने जो शेयर होल्डर्स हैं उनको उससे अच्छा ऑप्शन ये दें। तो इट विल बी एन इंटरेस्टिंग थिंग कि इन 3 कंपनीज के हवाले से स्टॉक एक्सचेंज में जो डिफरेंट स्क्रिप्ट्स हैं उस पर क्या असर हम आने वाले दिनों में देखेंगे। अगर हम टेक्निकल चार्ट की बात करते हैं तो 15 मिनट टेक्निकल चार्ट में हम इस वक्त मार्केट को डाउनवर्ड ट्रेंड में देख सकते हैं, जहां पे बोलिंजर बैंड के लोअर एंड में हमने क्लोजिंग देखी। और हम इस परफॉर्मेंस को जो कि पिछले 2-3 दिन से हम देख रहे हैं, हम ऑन द सेफ साइड कह सकते हैं कि कल मार्केट 77,691 के साइकोलॉजिकल सपोर्ट लेवल को टेस्ट भी कर सकती है और ब्रीच भी कर सकती है। और जो हम रोज़ाना के हवाले से एक बात करते हैं कि जो नंबर ऑफ वॉल्यूम्स जो जनरेट हो रहे हैं वो इस वक्त नाकाफ़ी है मार्केट की सपोर्ट में और उसको अपवर्ड ट्रेंड में ले जाने के लिए। तो कल के दिन भी बज़ाहिर जो एक्सपेक्टेशन है, जो इस वक्त मार्केट का बिहेवियर है, जो कि ख़बरों की वजह से इस वक्त न्यूज़ सेंसिटिव हुई है, हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मार्केट में कल भी लो वॉल्यूम्स ऑफ सेकंड एंड थर्ड टीयर ऑफ स्टॉक्स ही जनरेट होंगे। कल की अगर हम एक्सपेक्टेशंस की बात करते हैं तो मार्केट विल रिमेन न्यूज़ बाउंड, प्रेशर ऑन द मार्केट विल इंक्रीज। कल जैसे जैसे हम आईएमएफ के हवाले से खबरें मार्केट में आते हुए देखेंगे तो मार्केट पे साइकोलॉजिकल प्रेशर डिवेलप होता हुआ नजर आएगा। इसके अलावा मार्केट टू कंटिन्यू डाउनवर्ड ट्रेंड इफ वी हैव अ वीक ओपनिंग, ये
پچھلے 5-6 سیشن سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جب اوپننگ سیشن پازیٹیو آتا ہے تو مارکیٹ کی کلوزنگ بھی ہم پازیٹیو دیکھتے ہیں، اور اگر ہم مارکیٹ کی اوپننگ ویک دیکھتے ہیں تو ہم کلوزنگ سیشن بھی ویک دیکھتے ہیں، جہاں پہ میکسیمم پوائنٹس ہم لوز ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ کل کے دن بھی ہم پروفٹ سیلنگ کو ہی دیکھ سکتے ہیں، مارکیٹ میں زیادہ اس کا اثر ہوگا مارکیٹ کے سیشن میں۔ اس کے علاوہ مارکیٹ کین گو ان ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ اینڈ لوز فردر پوائنٹس، اور مارکیٹ جو سپورٹ لیول ہے اس کا پہلا اور جو اسٹرانگ سپورٹ ہے 77,691 کا، کل ڈیفینیٹلی اس کو ایک دفعہ ٹیسٹ ضرور کرے گی۔ کل کی جو اسٹریٹجی ہے لیڈیز اینڈ جینٹلمین وہ سیل اینڈ پروفٹ، انٹری کو تھوڑا سا ڈیلے کریں، مڈ ڈے سے بھی آگے لے جائیں، مڈ ڈے کے بعد آپ انٹری اور ایگزٹ لے سکتے ہیں، اور ان سلیکٹیو اسکرپٹس میں جو کہ اپورڈ ٹریجیکٹری میں ہوں گے، اسپیشلی فرٹیلائزر، سیمنٹ اور مارکیٹنگ کمپنیز کے سیکٹرز میں۔ تھینک یو ویری مچ لیڈیز اینڈ جینٹلمین، wishing you all a very good evening, very happy trading session tomorrow۔ اللہ آپ سب کو خوشیاں اور اپنی حفاظت میں رکھے۔ بہت شکریہ اور اللہ حافظ۔